بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیرے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بھائی خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ یہ میرا بھی آج آپ کو ایک نیو لاڈ دکھا رہے ہیں، بیتل، ابلک، شیرا پرنٹ اور مکھی چینی، اور میرا بھی پاک شیرا نسل بھی ہے، اور اس طرح کی مکس ہے۔ تو میرا بھی آج جو ریٹ دینے والا ہوں نا، انشاءاللہ میرا بھائی سب گوٹ فارم والوں کو چیلنج ہے، آج جو ریٹ دینا انشاءاللہ سے ریٹ بڑا مناسب ہوگا، انشاءاللہ آپ دوستوں کا میرا بھائی دل خوش ہو جائے گا۔ ابھی یہ میرا بھی فرنٹ کیمرے سے دکھا رہا ہوں، اس کے بعد آپ کو بائک کیمرے سے جانور دکھائیں گے، آپ کو جانور صحیح نظر آئیں گے۔ فرنٹ کیمرے سے میرا بھائی جانور صحیح سمجھ نہیں آتا، صرف اس لیے ویڈیو بناتے ہیں تاکہ میرا بھائی جو بندہ ویڈیو بنا رہا ہے سچ میں وہی ایک اور ہے۔ سارے میرا بھائی چلا پلا کے دکھاتے ہیں، اور سارے میرا بھائی صحت مند ہے، اور ساری زبردست لات ہے۔ جو بھی نئی گوٹ فارمنگ دوست کرنا چاہتا ہے میرا بھائی، یہ جو آج آپ کو نسل دکھا رہا ہوں، اگر آپ کا سردی کا علاقہ ہے یا گرمی کا علاقہ ہے، یہ نسل میرا بھائی ہر جگہ پہ کامیاب ہے۔ میرا بھائی تھوڑا سا ریٹ ہوگا، تھوڑی سی ویڈیو ہوگی، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے ہوگی۔ اگر پسند ہے تو میرا بھائی ایک لائک کر دینا ہے، اور کامنٹ میں یہ ضرور بتا دیا کہ آپ کون سے شہر سے آپ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا۔ آج میرا بھائی بڑا ریٹ بہت مناسب ہوگا، پرنٹ والے زبردست ہیں، اور سب دوست کہتے ہیں نا آپ ان کی ویکسین کروائی ہوئی ہے، میرا بھائی سارے جانوروں کی ویکسین بھی کروائی ہے، آپ کو میرا بھائی ویکسین بھی کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرا بھائی تھوڑی سی لاٹ ہوگی، جو بھی دوست خریدنا چاہتا ہے جو جلدی رابطہ کرے گا یہ اسی کو دیں گے۔ میرا بھائی جو آج کی ویڈیو میں کل ٹوٹل آج آپ کو جانور دکھا رہا ہوں نا میرا بھائی، اس میں 5 بریڈر بکریاں ہیں، اور باقی جو ہے نا 20 بکریاں ہیں، 25 جانوروں کی لاٹ ہے۔ میرا بھائی ساری لاٹ لیں گے، آپ کو بریڈر بھی اسی ریٹ پہ دیں گے جس حساب سے آپ کو بکریاں دیں گے، کیونکہ لاٹ میں میرا بھائی بکریاں جو نا وہ آپ گوڈ فارمنگ کے لیے رکھ سکتے ہیں، اور جو میرا بھائی بکرے نا وہ آپ 2022 کی قربانی کے لیے رکھ سکتے ہیں۔ باقی محنت کرتے ہیں، ایک لائک ضرور کر دینا میرا بھائی، آپ کو پیچھے بکریاں نظر آ رہی ہیں، ساری خوبصورت لاٹ ہے۔ انشاءاللہ سے میرا چیلنج ہے، ویڈیو پوری دیکھتے ہیں، ریٹ میرا بھائی بہت مناسب ہوگا۔ باقی بکریاں بکرے پالنا نبیوں کی سنت ہے، آپ بھی میرا بھائی گھر میں بکریاں پالے، انشاءاللہ سے میرا بھائی بڑا فائدہ دیں گے۔ اور یہ تو میرا بھائی آج آپ کو بیتل، ابلک، شیرا پرنٹ جانور دکھا رہے ہیں۔ اگر آپ نے میرا بھائی گبن بکریاں لینی ہے، یا بچوں والی بکریاں لینی ہے، یا اس طرح کا میرا بھائی اور بھی مال لینا چاہتا ہے، میرا بھائی ڈیرہ غازی خان میں خلیل گڑھ فارم میں وزٹ کریں، میرا بھائی ہزاروں کی تعداد میں جانور دیں گے، اور ریٹ میں بہت مناسب دیں گے۔ ابھی آپ کو بائک کیمرے سے ویڈیو دکھاتے ہیں، تو لائک شیئر آپ دوستوں نے ضرور کرنا ہے۔ اور یہ میرا بھائی دیکھ سکتے ہیں زبردست، میرا بھائی فرسٹ نمبر پہ میرا بھائی آج آپ کو 5 یہ بریڈر بکرے دکھا رہا ہوں۔ میرا بھائی ویڈیو پوری دیکھتے ہیں، ریٹ میرا بھائی بہت ہوگا، ساری تمام نسلیں میرا بھائی 5 بریڈر جو ایڈ کیے ہونا، ایک لال شیرا پرنٹ ہے، اور ایک بلیک شیرا پرنٹ ہے، اور ایک بلیک بیتل بکرا ہے، اور یہ ابلک ہے، اور یہ باقی جو ہے نا یہ بھی ابلک پرنٹ کا ہے۔ چھوڑے سوتر، ابھی سارے 5 بکرے آپ کو چلا کے دکھا رہے ہیں، زبردست میرا بھائی ریوڑ ہے۔ جو بھی دوست خریدنا چاہتا ہے جو جلدی رابطہ کرے گا میرا بھائی یہ جانور اسی کو دیں گے۔ زبردست میرا بھائی پرنٹ بھی ہے اور خوبصورت ہے۔ تھوڑا سا ریٹ ہوگا میرا بھائی، تھوڑی سی ویڈیو ہے، ان کی پہلے آپ کو ایج بتا دیتا ہوں۔ میرا بھائی جو ان کی ایج ہے نا 6 مہینے سے لے کر 8 مہینے کے جانور ہیں، سارے میرا بھائی صحت مند جانور ہیں، زبردست ہیں۔ بلیک بیتل، لال بیتل، شیرا، ناگرا، پاکستان کی میرا بھائی تمام نسلیں اس ویڈیو کے اندر شامل ہیں، صرف اور صرف میرا بھائی راجن پوری کے علاوہ۔ آج میرا بھائی میں نے بڑا چیلنج آپ کو دے رہا ہوں، میرا بھائی پورے ڈیرہ غازی خان میں سب گوٹ فارم پہ ریٹ چیک کریں۔ آج میں نے کہا اپنے دوستوں کو ایک زبردست سی آفر دیتے ہیں، میرا بھائی زبردست لاٹ ہے میرا بھائی، اور یہ جو فائنل اور فکس پرائس آپ کو پوری لاٹ دیں گے میرا بھائی 14,000 پٹھے کے حساب سے۔ لوگ آپ کو اس طرح کی 17,000-18,000 دیں گے، لیکن میں آپ کو جو نا آفر بنا کے دے رہا ہوں 14,000 کے حساب سے۔ ساری لاٹ کا بھی میں آپ کو ریٹ بتا دیتا ہوں، اگر میرا بھائی علیحدہ سے لینا چاہتے ہیں پھر 18 والی بھی ہے، 20 والی بھی ہے، لیکن جو ساری لاٹ کرے گا 14,000 ہے۔ اگر چن کے لینا چاہیں گے میرا بھائی ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا، ساری لاٹ کا جو ریٹ ہے نا وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں میرا بھائی۔ زبردست ان کے پرنٹ آپ دیکھ لیں، یہ گوشت کے حساب سے بیچنا پھر بھی انشاءاللہ سے اچھی ہے۔ اور میرا بھائی جو ان کی فائنل ہے 1,7,00,000 کی پرائس ہے نا، 3,50,000 میں آپ کو پوری لاٹ دیں گے۔ میرا بھائی اجڑ مال کا ہے، بریڈر ماشاءاللہ سے میرا بھائی دیکھ سکتے ہیں، یہ شیرا نسل میں ہے، چھوڑے سوت، یہ اکیلا کم سے کم 25,000 روپے کا چون کے لیں گے، ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا۔ میرا بھی ان کا فائدہ یہ، اگر آپ 14,000 روپے کا جنور لیا میرا بھی تیار کر کے بچوں والی سیل کرنا چاہو گے نا، میرا بھی کم سے کم بھی 50,000-60,000 کی میرا بھی سیل کرو گے۔ جو بھائی بھی دوست خریدنا چاہتے ہیں جو جلدی رابطہ کرے گا یہ میرا بھی اسی کو دیں گے۔ اور ویڈیو کے اینڈ میں آپ دوستوں سے ایک ریکویسٹ ہے، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو خلیل گڈ فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، لائک بھی کرنا ہے۔ اگر میرا بھی ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا۔ باقی مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے، بکریاں بکرے پالنا میرا بھائی نبیوں کی سنت ہے، آپ بھی گھر میں بکریاں پال کے میرا بھائی لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ آج میرا بھائی زبردست لاڈ دکھائیے، جو بھائی بھی لینا چاہتا ہے انشاءاللہ یہ
کار کو بھی کروانا چاہتا ہے میرا بھائی یا ہمارے فارم پہ آنا چاہتا ہے، جو رابطہ نمبر میرا بھائی سکرین کے اوپر موجود ہے میرا بھائی، آپ ان نمبروں پہ رابطہ کر کے آپ میرا بھائی فارم پہ آ جائیں، سستے اور اچھے جانور۔ یہ میرا بھائی جو آفر دینا یہ ایک دن کی آفر ہے، جو بھی دوست لینا چاہتا ہے جو جلدی رابطہ کرے گا یہ میرا بھائی لاٹ اسی کو دیں گے، ٹھیک ہو گیا میرا بھائی؟ ایک بار پھر بھی ان کو چلا کے دکھاتے ہیں زبردست، ایک دفعہ عورتیں ہمارے 5 بریڈر بکرے ہیں اور 20 بکری، یہ سب سے مناسب پرائس والی آج آپ کو آفر دیا میرا بھائی۔